I'm Max James, motivational speaker. You know about that, the different interview, different topics and motivational speaking, knowledgeable video. You know, everything you get from our channel. Our channel par aapko bahut sari cheeze milegi. Mostly for the youth, you get all the topics and get from motivation from our channel. My dear friends and my viewers, I am Max James, motivational speaker. जैसा कि आपको पता है कि हमने अपने चैनल में बहुत सारी बाइबल मुकद्दस जो किताबें हैं उसको समराइज आप तक पहुंचा चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं, जो कि बहुत सारे हमारे व्यूअर्स इसको देखते हैं, ब्लेसिंग पाते हैं. तो हम अपने चैनल में इसको समराइज आप तक पहुंचा रहे हैं. तो आपको पता है कि है अभी हम सिलसिलेवार जो ये बाइबल मुकद्दस का हर किताब के बारे में है हम आपको पहुंचाते हैं. आज जिस किताब के बारे में हम करने को हैं वो है जोएल नबी. जोएल नबी मोस्टली इसके बारे में बहुत कुछ जाना जाता है, सुना जाता है कि ये बहुत ही इसने दुआ नमाज खुदावंद के लोगों को अपनी तरफ बुलाने की कोशिश की है, लोगों को एक खुदा की तरफ रुजू करें, खुदावंद की तरफ आएँ. तो आज हम जानेंगे कि आज जो इस किताब के बारे में जो ब्रदर हैं, फ्रांसिस्कन ब्रदर हैं, ब्रदर जोसेफ शामो, बहुत ही अच्छे अंदाज़े में, बहुत स्माइलिंग फेस है, बहुत अच्छे तरीके से बयान करते हैं. आप जब सुनेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा. जोएल की किताब के बारे में वो बयान करेंगे. तो आपके सामने हम उनको वेलकम कहते हैं. आप वेलकम ब्रदर. थैंक यू जी ब्रदर. मैक्स भाई, आज हम कलाम मुकद्दस में जिस किताब और नबी के बारे में बातचीत करेंगे, जानेंगे और उसे आगाह होंगे, वो योएल नबी है. जब हम कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं तो कलाम मुकद्दस में योएल की जो ज़िंदगी है, कलाम मुकद्दस के बारे में इतना हमें नहीं बताता. लेकिन जब हम योएल की किताब पढ़ते हैं तो उसके अंदर उसके बाप का जिक्र है कि उसके बाप का नाम जो है वो फैतुएल था. और बाकी योएल की सुहान हयात के बारे में बाइबल मुकद्दस हमें कोई भी मालूमात फराहम नहीं करती. तो जब हम योएल नबी की किताब के बारे में बातचीत करते हैं तो योएल नबी की किताब अंबिया सुगरा की जो किताबों की जो फहरिस्त है उसमें से जो है वो दूसरे नंबर पर योएल की किताब का जो है, योएल की किताब जो है वो आती है. और योएल की किताब के कुल 3 अबवाब हैं और इसकी कुल आयात जो है वो 73 है. और योएल नबी की किताब का जो मरकजी जो मौजू है वो है आखरत. और वो लोगों को दावत देता है कि लोग खुदा की तरफ रुजू लाएं, खुदा की तरफ आएं, तौबा करें, अपने दिलों को खुदा की तरफ जो मायल करें तो फिर खुदा उन पर रहम जो वो करेगा. तो जब हम योएल नबी की किताब को पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि योएल नबी जो यहूदी जो मज़हब है, जो रसूमात है जो अदा की जाती है उसे बाखूबी वो वाकिफ़ है, क्योंकि वो अपनी किताब में इबादती जो लफ्ज़ है, अल्फाज है, उसे जो है ऐसन तरीके से बयान करता है. मिसाल के तौर पर नज़र, तपवान, रोज़ा, मुकद्दस महफिल और इसके साथ ही जितने भी लोग हैं उनसे बाखूबी वाकिफ़ हैं और वो उन्हें उन नामों से जो मुखातिब जो करता है, यानी खुदा के खादिम, मजबा के खादिम और हमारे खुदा के खादिम. ऐसा लगता है कि जैसे योएल नबी जो है वो खुद जो है वो एक मजहबी भी है और उसकी जो शख्सियत है उसके अंदर जो है एक इबादती जो उसका करदार जो वो हमें नज़र जो वो आता है कि वो मुकम्मल तौर पर जो शरीयत से जो है वो बाखूबी वाकिफ़ है, इसके साथ ही तमाम हालात से जो है वो वाकिफ़ है. और योएल नबी की किताब जो है वो 400 साल कबल मसीह में बाबल की असीरी के बाद कलमबंद की गई है, यानी जब बनी इसराइली कौम
اسیری کے بعد جو ہے وہ اسیری کے بعد جو آتی ہے یروشلم یہودا یروشلم میں, تو اس کے بعد یہ کتاب جو ہے وہ قلم بند کی گئی ہے. اور اس کتاب کے اندر جو ہے وہ یوئل نبی بنی اسرائیل قوم کو آگاہ کرتا ہے کہ کون سی آفت جو ہے وہ آئے گی اور کیا اس کے اثرات جو وہ ہوں گے. اور پہلے باب کے اندر وہ ٹڈی کی آفت اور زمین کی جو خشک سالی ہے اس کے بارے میں بنی اسرائیل قوم کو آگاہ جو وہ کرتا ہے کہ اس کے آنے سے جو کیا ہوگا. وہ جو کاہن ہے, جو کسان ہے, جو مذہبی رہنما ہے, پیشوا ہے, انہیں جو آگاہ کرتا ہے کہ جس طرح مصر کے اندر ٹڈی کی آفت ہوئی تو اسے کیا ہوا کہ جتنی بھی فصل تھی وہ سب کی سب جو وہ ختم ہو گئی اور خشک سالی آئی اور جتنی بھی نباتات تھی وہ جو ہے سب کی سب جو ہے وہ خشک ہو گئی, زمین خشک ہو گئی, پانی نہ ملنے کی وجہ سے جو ہے وہ درخت جو مرجا گئے. تو یوئل نبی بنی اسرائیل قوم کو جو ہے وہ بتاتا ہے کہ ایسی آفت جو آئے گی اور یہ جو تم گیہوں جمع کرتے ہو اور تم جو ہے وہ انجیر انگور سے جو ہے وہ میں کا استعمال کرتے ہو, تم جو ہے وہ اچھی زندگی بسر کرتے ہو, لیکن جب یہ ٹڈی کی آفت جو آئے گی تو اس کا اثر جو ہے وہ کیا ہوگا, بہت برا جو ہے وہ اثر ہوگا. ہر ایک چیز جو ہے یہ تمہاری زندگی سے, کھیتوں سے, کھلیان سے اور جو ہے وہ جاتی رہے گی. اور پھر وہ بنی اسرائیل قوم کو جو ہے وہ دعوت دیتا ہے, وہ دعوت دیتا ہے کہ تم جو ہے وہ کیا کرو کہ تم جو ہے وہ روزہ رکھو. وہ انہیں اس کی اکثر اوقات آیات جو ہے روزوں میں آتی ہیں, جی ہاں, اور دعوت دینے کی اور یہ جی ہاں روزوں میں جو ہے وہ مقدس محفل فراہم کرو, جی ہاں یہ کافی اس کی, جی ہاں. تو یوئل نبی جو ہے یہی بیان کرتا ہے کہ نرسنگا پھوکو, مقدس محفل جو ہے وہ فراہم کرو, لوگوں کو جو ہے وہ اکٹھا کرو, اور جتنے بھی بنی اسرائیل قوم کے جو لوگ ہیں وہ ماتم کریں, ولویلا جو ہے وہ کریں, تو پھر خدا کیا ہوگا اس پر رحم جو وہ کرے گا. رحم کی اپیل کے بارے میں جو ہے وہ. اور جب ہم دوسرے باب میں ہم دیکھتے ہیں تو یوئل نبی جو ہے وہ اس پوری آفت کو بڑے ڈرامائی انداز سے جو ہے وہ بیان کرتا ہے کہ اس کے اثرات جو وہ کیا ہوں گے, جب یہ آفت ہوگی تو کیا کیا جو ہے وہ ہوگا. وہ بنی اسرائیل قوم کو آگاہ کرتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر بنی اسرائیل قوم کو جو ہے وہ کہتا ہے کہ نرسنگا پھونکو, روزے کا اعلان کرو, گریہ ازاری کرو, اپنے سارے دل سے خدا کی طرف رجوع لاؤ, اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ اپنے دلوں کو چاک کرو. اور وہ کہتا ہے کہ بزرگوں کو, شیرخوار بچوں کو اور جتنے بھی بنی اسرائیل کے لوگ ہیں انہیں جو ہے وہ مقدس جگہ پر جمع کرو تاکہ وہ سب جو ہے وہ روزہ رکھیں. تو یہ روزے کا اعلان یوئل نبی جو ہے وہ اعلان جو کرواتا ہے, نرسنگا جو پھونکاتا ہے کہ یہ کہ سیہون میں جو ہے وہ روزے کا اعلان جو کرو. تو یہ بہت اچھی جو ہے وہ خوبصورت جو ہے وہ بات ہے ہم کیتھلک کے لیے کہ جب ہم کیتھلک اپنے روزوں کا آغاز راک کے بت سے کرتے ہیں تو راک کے بت پر پہلی تلاوت جو ہے وہ یوئل نبی کی کتاب کہ اس کا پہلا, اس کا دوسرا باب اور اس کی 12ویں آیت میں آیت سے جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے اور جس سے ہم اپنے روزوں کا آغاز جو کرتے ہیں. اور اس کے اندر پورا وہ مفہوم, روزے کا پورا مفہوم بیان کیا گیا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے تو پھر خدا کیا ہوگا, خدا ہم پر مہربان ہوگا, ہم کا جو اپنی شفقت جو دکھائے گا وہ ہم سے پھر جو ہے وہ اپنا رشتہ قائم کرے گا اور ہماری زندگیوں کو دوبارہ سے بحال جو کرے گا. اور یہی پیغام یوئل نبی بنی اسرائیل قوم کو جو ہے وہ دیتا ہے, اگر تم روزہ رکھو گے, اپنے دل خدا کی طرف مائل کرو گے تو خدا تم پر رحم کرے گا. یہ جو آفت آ رہی ہے ٹڈی کی اور یہ زمین کی خشک سالی کی, یہ سب کی سب جو ہے وہ روزے کے, روزہ ہی ایک ایسا طریقہ ہے کہ یہ روزہ جو ہے اس آفت کو ٹال دے گا. اس کتاب کے اندر زیادہ یہ محفل فراہم کرنے کی بات ہے, روزے کے متعلق زیادہ ہے اور لوگوں کو خدا ان کی طرف رجوع لانے کا جو ہے وہ زیادہ ہے. اور ایسی بات جو امپورٹنٹ آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں ہے, جی ہاں, تو اس کے اندر جو ہے وہ
عدالت کا جو ذکر کیا گیا ہے اور تیسرا باب جو ہے وہ پورے کا پورا جو ہے وہ قوموں کی عدالت کا ذکر جو کرتا ہے کہ خدا جو ہے وہ یشفات کی ایک وادی ہے وہ تمام قوموں کو جو غیر قوم ہیں ان کو جو اکٹھا کرے گا کیا کرے گا کہ وہ تمام قومیں جنہوں نے بنی اسرائیل قوم کو پرگندہ کیا ان پر حملہ کیا اور ان کے دل جو ہے وہ بت پرستی کی طرف مائل کیے اور انہیں جو ہے وہ اسیر کر کے جو وہ لے گئے اور ان کی ہیکل کو ناپاک کیا خدا کیا کرے گا خدا ان کا انصاف جو وہ انصاف جو وہ کرے گا اور انصاف کر کے جو ہے وہ کیا کرے گا کہ وہ بنی اسرائیل قوم یعنی یہودا اور اسرائیل کو دوبارہ سے بحال جو ہے وہ کرے گا اور اس کے ساتھ ہی پھر خدا جو ہے وہ ہر ایک چیز بنی اسرائیل قوم کو دے گا کہ جس طرح وہ وعدے کی سرزمین میں جو ہے وہ رہتے تھے دودھ اور شہد یعنی خدا پھر سے ہر ایک چیز انہیں مہیا کرے گا ان کے پاس جو نئی میں ہوگی تیل ہوگا انگور ہوگا اور ہر طرف جو ہے وہ خوشحالی جو ہے وہ ہوگی اور کھانے پینے کی چیزیں جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ افراد سے بنی اسرائیل قوم کے ساتھ جو ہے وہ ان کے پاس جو ہے وہ ہوگی اور اس کتاب کے اندر سب سے خوبصورت جو ہے وہ دوسرے باب اور اس کی 28 آیت کے اندر رقدس کے نزول کا جو ذکر ہے اور یوحنا نبی جو ہے وہ رقدس کے نزول کا جو بیان کرتا ہے کہ میں اپنی روح ہر بشر پر ڈالوں گا اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے تمہارے بوڑھوں کو خواب آئیں گے اور تمہارے نوجوان روتے دیکھیں گے تو یہ پیشن گوئی رسولوں کے اعمال اس کے دوسرے باب میں جو ہے وہ پوری ہوتی ہے کہ جب پورے شاگرد سارے شاگرد خدا یسوع مسیح کے رقدس سے معمور ہو جاتے ہیں اور مقدس پترس جو ہے بڑی دلیری کے ساتھ روح سے معمور ہو کر جو وہ خطاب جو وہ کرتا ہے اور لوگوں کے دلوں کو مائل جو وہ کرتا ہے اور اس میں جو ہے وہ رقدس کی قوت اور رقدس کی جو طاقت ہے اس کے بارے میں جو یوحنا نبی جو بیان کرتا ہے کہ اس کے اثرات جو ہے وہ کس قدر ہوں گے تو یوحنا نبی کی پوری کتاب جو ہمیں جو سبق دیتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی پر غور و خوض کریں کہ انسان نے ایک نہ ایک دن مرنا ہے اور ہم اس زمین پر رہتے ہوئے اچھے کام کریں اپنے اعمالوں سے جو ہے وہ ایمان سے جس زندگی بسر کریں خدا کے کلام کے مطابق اس زندگی بسر کریں اور سب سے بڑھ کر کہ ہم اپنے دلوں کو تبدیل کریں اپنی زندگی کو تبدیل کریں کیونکہ خدا جو ہے وہ ہمیشہ ہمارے پاک دل کو جو وہ چاہتا ہے اور ہمیں اپنے جو گناہ آلودہ زندگی ہے اسے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ یوحنا نبی کا جو واضح جو پیغام وہ توبہ اور تبدیلی ہے اور یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب ہم روزہ جو رکھیں روزے کے بغیر کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی کیونکہ روزے میں انسان جو خدا کے ساتھ اپنا تعلق جو ہے وہ جوڑتا ہے اوکے برادر بہت اچھا بہت نائس ہاں بہت امپورٹنٹ باتیں آپ نے بتائیں جو ہمارے ویورز کے لیے بہت ہی اچھا ہے اوکے مائی ڈیئر فرینڈس اینڈ مائی ویورز برادر جوزف نے بہت ہی اچھی اچھی باتیں جو کہ ہمارے دل کو چھو لینے والی جو کہ واقعی خدا کی طرف رجوع کرنا اور محفل فراہم کرنا اور روزہ اور ریاضت کرنے کی بات ہے اور خداوند ہماری سنتا ہے جب ہم خداوند کی طرف رجوع کرتے ہیں تو برادر جوزف نے بہت اچھے طریقے سے آپ کو بیان کیا اس کو ضرور دیکھیں ضرور سنیں تاکہ ہمیں بلیسنگ مل سکے اور ہم کلام کو جان سکیں اوکے مائی ڈیئر تھینک یو سو مچ گاڈ بلیس یو تھینک یو برادر تھینک یو سو مچ گاڈ بلیس یو